بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین پاکستان رشتہ پوائنٹ پر تمام چاہنے والوں کو خوش آمدید فرینڈز آج کی ویڈیو میں ایک ایسی لڑکی کا رشتہ اپلوڈ کیا گیا ہے جو گھر پر سینڈوچز وغیرہ بنا کر سیل کرتی ہیں تو اس لڑکی کی مکمل تفصیل جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو آج ہی چینل کو سبسکرائب کریں ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں اچھا تو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں لڑکی کا نام امامہ ہے عمر ان کی 23 سال ہے سنگل ہے رہائش کی بات کی جائے تو لاہور کی رہنے والی ہیں اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ سینڈوچز وغیرہ بنا کر سیل کرتی ہیں ان کے سینڈوچ بیکری پر بھی جاتے ہیں اور اس کے علاوہ گھر پر بھی لوگ ان سے خریدنے آتے ہیں شام کے ٹائم پر تو اس سے یہ اتنا کما لیتی ہیں کہ اپنا گزارا کر لیتی ہیں اچھے سے مطلب اپنے اخراجات اٹھا لیتی ہیں اور کام کرنے کے ساتھ ساتھ یہ پرائیویٹ پڑھ بھی رہی ہیں بی اے کی تیاری کر رہی ہیں کافی ذہین ہیں اور خوبصورت بھی فیملی کے بارے میں آپ کو بتاتی چلوں تو والدین کی ڈیتھ ہو چکی ہے یہ اپنی خالہ کے گھر پہ رہتی ہیں اور تمام اپنے اخراجات خود اٹھاتی ہیں اپنی فیس بھی خود ہی دیتی ہیں اور اب یہ شادی کرنا چاہتی ہیں اس حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ جن لوگوں کو بھی میرا پرپوزل پسند آ رہا ہے اور وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو پلیز میری ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں آ کر اپنا نمبر مینشن کر دیجیے شکریہ